منصور دوانقی نے رات کا وقت تھا امام جعفر صادق کے گھر کو آگ لگوا دی. آج کل آپ نے دیکھا روشنیاں ہوتی ہیں, پانی کا نظام کچھ اور ہے. پرانے زمانے میں گھر میں کنواں ہوتا تھا, پانی نکالا جاتا تھا, چراغ ہاتھ میں ہوتے تھے. رات کا وقت تھا, امام کے گھر میں آگ لگا دی. امام کے جو خادم تھے نا وہ فوراً آگ بجھانے لگے. میرے طرف دیکھیے گا, ایک جملہ کہہ دو, اس کے بعد صرف دو چار منٹ پانچ منٹ زحمت دوں گا آپ کو مصائب کی. امام کے جتنے خادم تھے نا وہ سب کے سب آگ بجھانے لگے. امام اپنے گھر سے باہر نکلے, گھر میں آگ تھی. باہر نکلنے کے بعد نہ جانے صحن میں کیا دیکھا, ایک دیوار سے ٹیک لگا کے بیٹھ گئے اور زارو قطار رونا شروع کر دیا. امام روتے جاتے تھے, خادم آگ بجھا رہے تھے. ایک خادم رکا, فوراً دوڑتا ہوا امام کی بارگاہ میں آیا, کہا مولا کیا بات ہے, نہ آپ آگ بجھانے میں مدد کر رہے ہیں نہ گھر سے باہر جا رہے ہیں, ایک طرف بیٹھ کے روتے چلے جا رہے ہیں, مولا کیا بات ہے, مجھے سمجھائیے کیوں اتنا رو رہے ہیں. کہا کہ مجھے شام غریبہ یاد آ گئی, مجھے شام غریبہ یاد آ گئی. کہا مولا اس وقت شام غریبہ کیوں یاد آئی ہے؟ مولا نے اپنے خادم کو مخاطب کر کے کہا, تو دیکھ رہا ہے میری بیٹیاں سر پہ برقعے سنبھالے, کبھی صحن میں اس طرف سے ادھر جاتی ہیں کبھی ادھر سے ادھر جاتی ہیں, کتنی پریشان ہیں. جب میں نے اپنی بیٹیوں کو صحن میں دوڑتے دیکھا مجھے میری پھپھیاں یاد آ گئیں. کہا مولا کیوں؟ کہا نہ میرے جد حسین سر پہ موجود تھے, نہ میرے چچا عباس موجود تھے, نہ علی اکبر سنبھالنے کے لیے تھے, نہ قاسم, اور سید سجاد میرے دادا بیمار پڑے تھے. جب خیموں میں آگ لگی ہر بی بی تڑپنے لگی, کبھی اس خیمے سے اس خیمے میں, کبھی اس خیمے سے اس خیمے میں. کہا جب ایک مرتبہ سارے خیمے جل گئے امام سجاد کے خیمے میں, مولا انہوں نے پیش کر چکے, میں شام غریبہ نہیں پڑھوں گا. کہا مجھے شام غریبہ یاد آ گئی. عزیزانِ گرامی میں صرف دو روایات پیش کرنا چاہ رہا تھا. پہلے مولا نے کہا مجھے شام غریبہ یاد آ گئی, دوسرے جب ایک مرتبہ عاشور کا دن تھا امام کے گھر کے اندر عجیب و غریب عالم ہے, امام بیٹھ کے رو رہے ہیں. اتنے میں کچھ شیعہ آئے, کہا مولا کیا بات ہے اتنے محزون ہیں؟ کہا حکومت اعلان نہیں کرتی آج عاشورہ ہے, میرے جد حسین کی مجلس کا دن ہے. وہ جو شیعہ آئے تھے ان میں سے ایک نے کہا کہ مولا آپ کو مجلس کریں گے؟ امام نے کہا ہاں. کہا تمہارے بابا مرثیہ کہہ دیا کرتے تھے, اشعار کہتے تھے, تم بھی شعر کہتے ہو؟ کہا ہاں مولا. کہا میرے جد حسین کی شان میں کوئی شعر کہا ہے؟ کہا جی مولا. کہا ذرا کچھ مصائب کے اشعار سنا دو, آپ بھی دوڑے پڑتے ہیں نا. امام نے کہا ہاں ذرا کوئی مصائب کا بند سنا دے. کھڑا ہوا پڑھنا چاہتا تھا, امام نے کہا رک جا ابھی نہ پڑھنا. ایک مرتبہ ایک امام نے خادم سے کہا ذرا یہاں پردہ کھینچ دے. پردہ کھینچا گیا. امام نے خادمہ کو آواز دی ذرا میری ماں سے کہنا مجلس میں آ جائے. امام کی والدہ کا نام جانتے ہیں نا سب؟ حضرت ام فروا. سب جانتے تھے امام کی والدہ حضرت ام فروا ہیں. امام نے خادمہ کو آواز, میری ماں سے کہہ دے میرے جد کی مجلس ہو رہی ہے, مجلس میں آ جائیں, میری بیٹیوں کو آواز دے دو, میری بہنوں کو بلا دو. سب پردے کے پیچھے آ کے بیٹھ گئے. امام نے کہا اب مصائب شروع کر دے. اس نے مصائب پڑھنا شروع کیا. جب مصائب پڑھ رہا تھا, روایت کے الفاظ ہے, میں نے خود پڑھی ہے, مستند روایت ہے, بڑے بڑے علماء فقہا سے سنی ہے. مصائب پڑھتے پڑھتے ایک مرتبہ اس نے آواز سنی کہ امام کی والدہ کے بین کی آواز آ رہی ہے. حضرت ام فروا بین کرنے لگی, ہائے میرا جد مارا گیا, ہائے حسین مارا گیا. بین کرنے لگی. اب امام صادق سے برداشت نہیں ہو رہا تھا, آنسو بہ رہے تھے, ریش تر تھی, امام نے امامہ اتار رکھا تھا, تڑپ رہے تھے. وہ جو مصائب پڑھ رہا تھا نا وہ امام کی والدہ کے خاندان سے تھا. اس نے مخاطب ہو کے کہا اے ام فروا اگر آپ زیادہ روئیں گی نا تو آپ کا بیٹا جعفر صادق آپ کو دلاسا دینے آئے گا, آپ کو سینے سے لگائے گا, آپ کے آنسوؤں کو صاف کرے گا, آپ کی چادر کو سنبھال کے رکھے گا. لیکن اے ام فروا آپ کی پھپھیاں جب میدان کربلا میں رو رہی تھی, کبھی شمر تازیانے مارتا تھا,
کبھی خولی تازیانے مارتا تھا، بس بھائی اجر و کمال اللہ میں تمام کر دیتا. ایک مرتبہ روایت کے الفاظ یہ ہیں، سارے مدینے والے امام صادق کے دروازے پہ جمع ہو گئے، نہ جانے کیا ہو گیا، اس بلند آواز سے سب رو رہے ہیں، سب دروازے پہ آ گئے. امام نے دروازے کی طرف اشارہ کیا، امام نے کہا الباب الباب، دروازہ بند کر دو، دروازہ بند کر دو. پوچھا مولا کیا بات ہے؟ کہا میرا چھوٹا سا بیٹا بے ہوش ہو گیا. کسی نے پوچھا یہ کون سا بیٹا؟ کہا موسیٰ کاظم. امام موسیٰ کاظم بھی برداشت نہیں کرتے تھے میری پھپھیوں کے مصائب اس طرح سے بیان کیے جائیں، رونے کے اوپر پابندی تھی. اجرکم اللہ، بس بھائی میں نے تمام کر دیا. ایک روایت کے چند جملے پیش کروں گا. آج کس کو پرسہ دیں گے؟ آپ نے امام صادق کی مجلس رکھی ہے نا، دو اماموں کو پرسہ دیں گے، ایک بارہویں امام علیہ السلام کو پرسہ دیں گے، اور ایک اس امام کو پرسہ دیں گے جس کا جنازہ پل بغداد پہ پڑا رہا. امام زمانہ کہتے ہیں میرا سلام و میرے جد موسیٰ کاظم پہ، کہ جس کا جنازہ اٹھانے کے لیے چار مزدوروں کو پیسے دیے گئے. چار مزدوروں نے پیسے لیے جنازہ اٹھایا، کہا پانچواں ان کے سامنے چلتا جاتا تھا اور نعرہ لگاتا جاتا تھا ماتا امام الرفضہ، رافضیوں کا امام مر گیا. کہا جب پل بغداد میں دھوپ میں لاشا پڑا تھا امام رضا پہنچے، کہا ہٹ جاؤ میرے غریب بابا کے لاشے پہ، میں مدینے سے آیا ہوں. آج ذرا مل کے کہیں گے اے مولا آپ کو پرسہ دینے آئے. کس کا؟ صادق آل محمد آپ کے بابا کا. پیش کروں آخری جملے سن لیجئے. بس بھائی منصور دوانقی ملعون نے امام کو زہر بھیجوایا. کیسے دلوایا؟ جب ایک مرتبہ سادات حسنی کو گرفتار کرنے لگے، 60 سے زیادہ ایک مرتبہ سادات کو گرفتار کیا، امام کے کان میں آواز پڑی، محلہ بنی ہاشم اکٹھے تھا نا، سارے بنی ہاشم اکٹھے رہتے تھے، امام کے کانوں میں آواز گئی، کہا ارے ان سادات حسنی پہ اتنے پہلے ظلم ہو چکے ہیں، دوبارہ انہیں قید کیوں کیا جا رہا ہے؟ امام اپنے گھر سے باہر نکلے، سر پہ امامہ نہیں تھا، پاؤں میں نالین نہیں تھے، بڑی تیزی سے آگے بڑھتے ہوئے امام نے روکنا شروع کیا، کہا رک جاؤ. سب کے ہاتھوں میں زنجیریں تھیں، پاؤں میں بیڑیاں، بنی عباس کی فوج تھی، سب کو دستگیر کر کے گرفتار کر کے لے جا رہی تھی. امام نے کہا رک جاؤ بنی، ان امام حسن مجتبیٰ کی نسل پہ بڑے ظلم ہوئے ہیں. ایک مرتبہ کسی ملعون نے ایک تازیانہ اٹھایا، تازیانہ اٹھانا تھا، امام کی پشت پہ تازیانہ مارا، امام کا کرتا چاک کیا اور دوبارہ دو تین تازیانے مارے، امام زمین پہ آئے. اس وقت امام بزرگ تھے، بس بھی میں اس سے زیادہ نہیں پڑھ سکتا. امام نے پلٹ کے ایک مرتبہ ایک جملہ کہا، کہ ہم نہیں چاہتے ہمارے جد کے حرم میں خون بہایا جائے، اس لیے ہم اپنے شیعوں کو جنگ کی اجازت نہیں دیتے، تم اس بات کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہو. ایک مرتبہ کسی نے کسی تازیانے کے اندر زہر ملایا، بس امام کا جو زخم تھا اسی زخم کے اوپر تازیانہ لگا. امام نے آواز دی مجھے میرے گھر واپس لے جاؤ. ایک مرتبہ سارے بیٹوں نے اٹھایا امام کو گھر لے گئے. اب میرے تو دیکھیے گا، میں آخری جملہ پیش کر رہا ہوں، میں نے مصائب تمام کر دیا. مولا آپ کے بیٹے آپ کو اٹھا کے گھر لے آئے. ایک بیٹا بار بار رخسار پہ رخسار کو رکھتا تھا، بار بار کہتا تھا میرے بابا کو پانی پلا دو ذرا، مولا کربلا میں آ کے دیکھے. ایک 72 کے لاشے اٹھا کے لانے والا بھوکا پیاسا زلجنا کی پشت سے زمین پہ آ رہا ہے. الا لعنة الله الى القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. بس بھی وقت نہیں تھا کہ میں تفصیل سے پیش کرتا، ہاتھوں کو بلند کریں گے، دو جملے دعا کے پیش کروں گا. پروردگارا واسطہ امام جعفر صادق کے اس تابوت کا بڑی تعظیم سے اٹھایا گیا، ہزاروں کا مجمع تھا، سب کاندھا دینا چاہتے تھے، ہاتھوں پہ تابوت چل رہا تھا کہ ایک مرتبہ جنت البقیع تک پہنچا. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے بڑی تعظیم سے شان و شوکت سے کہا ہٹ جاؤ، میرے دادا کے پہلو میں میرے بابا کی قبر کو تیار کرنا. بڑی تعظیم سے قبر مطہر میں اتارا گیا. میرا دل کہتا ہے کہ امام صادق بہت رو کے کہتے ہوں گے اے میرے بیٹے موسیٰ کاظم، آج بڑی تعظیم سے مجھے تو دفنا دیا، لیکن میری نگاہوں میں آج بھی میرے جد حسین کا لاشا ہے، کہ میرے دادا سید سجاد لاشے کے ٹکڑوں کو کیسے جمع کر رہے تھے. پروردگارا سید الشہداء کی عظمتوں کا واسطہ، امام صادق کی عظمتوں کا واسطہ، دنیا میں امام زمانہ کا ظہور میں تاجیل فرما، ظلم کا خاتمہ فرما، داعش کو طالبان کو غارت فرما، آل سعود کو آل یہود کو غارت فرما، مومنین کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. ماتم حسین.